كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. كراما كاتبين. كرا راكم متبرنا ہے را کے ساتھ ایک الف مدہ ہے تو كراما كراما نہیں پڑھنا ٹھیک ہے كراما پھر تنوین ہے اس کے بعد جو ہے کاف ہے تو یہاں پہ جو ہے اخوا غنہ ہوگا كاتبين كاتبين نہیں پڑھنا كاتبين يعلمون ما تفعلون يعلمون عين کو واضح پڑھنا ہے اور تفعلون یہاں پہ بھی جو ہے عين کو واضح پڑھنا ہے تفعلون إن الأبرار لفي نعيم إن نون کے اوپر جو ہے غنہ کرنا ہے أبرار با کے اوپر کلکل کرنا ہے را کے اوپر جو ہے زبر ہے الف مدہ ہے أبرا ٹھیک ہے پھر را اور یہاں پہ دیکھیں را کے ساتھ صرف جو ہے زبر ہے را کے اوپر تو اب را را ایسے نہیں پڑھنا ٹھیک ہے را کو زبر کو صرف زبر پڑھنا ہے اب را را لفی نعیم عین کو واضح پڑھنا ہے وان الفجار نون مشدد ہے ٹھیک ہے یہاں پہ غنہ ہوگا فجار لفی جحیم حا کو واضح پڑھنا ہے یصلونها یس نہیں پڑھنا سواد کو ہیوی پڑھنا ہے یصلونها لو لو نہیں پڑھنا مدلین آ رہی ہے واو ساکن سے پہلے لام کے اوپر زبر ہے یصلونها الف مدہ کو پڑھنا ہے یوم الدین یوم الدین نہیں پڑھنا یو واو ساکن سے پہلے یا کے اوپر زبر ہے مدلین ہے یوم الدین. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا, اس سے ہماری اور ہمارے پیچھے کام کرنے والی پوری ٹیم کو حوصلہ افزائی ملے گی جو آپ تک پہنچانے کے لیے بہت محنت سے کام کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگ کا قرآن پڑھنا اور ہمارا پڑھانا قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ بہترین اجر دے ہم سب کو. اگر آپ مزید ایسے ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو آگے صدقہ جاریہ کے لیے ضرور شیئر کریں.